अस्सलाम वालेकुम। आरजे मुजम्मिल कम्बे यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज सनीचरवार 14 अगस्त 2021 बमुताबिक 5 मुहर्रम अल हराम 1443 हिजरी मकामी अखबारात से ली गई सुर्खियों के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर पेश खिदमत हैं। आज की सुर्खियों का आगाज़ इस सुर्खी से करेंगे। जम्मू और कश्मीर में 129 नए केसेस दर्ज, कोई अमवात नहीं। लेफ्टिनेंट गवर्नर की कोविड टास्क फोर्स, डीसीज और एसएसपीज के साथ मीटिंग। मुमकिन तीसरी लहर के पेश नज़र हमें चौकस रहने की ज़रूरत। सूरत हाल पर मुतवातिर निगाह रखने और टीकाकारी की व टेस्टिंग में सुरत लाने की हिदायत। इस सुर्खी को रोज़नामा तामिल इरशाद ने अपने पहले सफ़े की जीनत बनाया है। रोज़नामा तामिल इरशाद की एक और सुर्खी है, सोपोर में ग्रेनेड धमाका, 2 शहरी फोर्सेस एहलकार जख्मी। त्राल में सुरंग नाकारा, मेंढर में आईईडी बरामद। रिश्वत सतानी को किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मेहता एंटी करप्शन ब्यूरो के लिए ई ऑफिस का किया इफ्तिताह। रोज़नामा तामिल इरशाद की एक और सुर्खी है, 15 अगस्त के पेश नज़र जम्मू और कश्मीर में सिक्योरिटी चौकन्ना। ज़मीन ता फ़िज़ा सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतज़ामात। शेर कश्मीर और मौलाना आज़ाद स्टेडियम सील। फ़िज़ाई निगरानी के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल। सरहदों पर भी फ़ौज को चौकस रहने की हिदायत। खुदकुशियों और मुनशियात का बढ़ता रुझान बाइस तशवीश। नई पौध को इस बहरान से निकालने के लिए ठोस इक़दामात की ज़रूरत। एनसी आंचार और उससे मुल्हिका इलाकों की निगरानी के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल। तारीखी जामिया मस्जिद और दरगाह हज़रत बल में नमाज जुमा के इज्तिमात मुनक्किद न हो सके। इन सुर्खियों को रोज़नामा तामिल इरशाद ने अपने सफ़े पर जगह दी है। रोज़नामा निदाई मशरिक की सुर्खी है, व्हीकल स्क्रीनिंग पॉलिसी खुद इन्हिसार हिंदुस्तान की सिमत में बड़ा कदम। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। ऑटो सेक्टर को एक नए शिनाख्त हासिल होगी। ये पॉलिसी आलूदगी को रोकने और ख़राब गाड़ियों को साइंसी तरीके से हटाने में बड़ा किरदार अदा करेगी। भारत में कोरोना की दूसरी लहर में उतार चढ़ाव जारी। अब तक 52 करोड़ 95 लाख से ज़ायद अफराद को वैक्सीन दी जा चुकी है। शाम में झड़प खत्म, पाकिस्तानी जंगजू जाँ बहक। श्रीनगर जम्मू शहरा पर ट्रैफिक की नकलो हमल बहाल। वादी में एक तवील अरसे बाद मुल्की जंगजू ने आरजीपी का इस्तेमाल किया। आईजीपी। रोज़नामा निदाई मशरिक की सुर्खी है, राजौरी में बीजेपी कारकुन के घर पर ग्रेनेड धमाका, दहशत गर्दाना कार्रवाई करार। हमले में कारकुन का 3 साला भतीजा हलाक, मुतअद्दिद अफराद जख्मी। वाक़ा खिलाफ राजौरी में हड़ताल, लोगों का एहतजाज। एक और सुर्खी रोज़नामा निदाई मशरिकी आधार फ़ाल पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए नामिनी पॉलिसी जारी करने को मंजूरी। उर्दू रोज़नामा कश्मीर उज़्मा की सुर्खी है, नवीन चौधरी की सदारत में मीटिंग। ज़रई पैदावार और किसानों की बहबूद का जायज़ा लिया गया। डायरेक्टर जनरल बानी कल्चरल का कुपवाड़ा का दौरा, स्कीमों को लोगों तक पहुँचाने पर जोर। गाम में गैर कानूनी मिट्टी का इखराज, 6 अफराद गिरफ्तार, 6 टिपर जब्त। कबायली फलाह व बहबूद स्कीम की वसअत पर वर्कशॉप का इनकाद। टंगमर्ग से शेखपुरा सड़क खस्ताहाल, अवाम सख्त मुश्किलात से दो चार। रोज़नामा तामिल इरशाद की एक अहम सुर्खी है, महकमे पीडीडी सुंबल में करीब 15 करोड़ रुपए का स्कैंडल, 112 अफराद खिलाफ अदालत में फर्द जुर्म आयद। रियासत कर्नाटक में कोरोना वायरस की लहर में फिर शिद्दत, 6 रोज़ में 300 बच्चों की तशखीसी रिपोर्ट मुस्बत। कश्मीरी रोज़नामा संगरमाल की सुर्खी है, वादी मंज फुल ड्रेस रिहर्सल, सूबाई कमिश्नरन खोल कौमी झंड तो रटक परेड पे सलामी। योम आज़ादी तकरीब रत पट मनाने खतर पूर तैयार, पी के पोले। एक और सुर्खी रोज़नामा संगरमाल की, राजौरी धमाकस मज मुलवस नफरन करो राजगज, मुतासिर खानदान सहित ताज़ियत हमदर्दी। एलजी। ज़रूरत विजय कुमार। योम आज़ादी तहत सिक्योरिटी हंद छुट इंतजाम करमत। बिजली महकम सुंबल बंडपोर 14 करोड़ 62 लाख रुपयन खीस फिर। क्राइम ब्रांचक 152 नफरन खिलाफ
عدالتس مز فرد جرم عائد. انگریزی روزنامہ کشمیر امیجز کی سرخی LG to honor 50 COVID warriors on Independence Day. Our doctors, healthcare workers have set a new benchmark for entire country. LG. Kashmir Age کی سرخی LG prays for peace. Soldier ends life in Rajouri. Unauthorized buildings on HC radar. Government constitutes Quality Control Council. J&K Bank posts net profit of rupees 104 crore for Q1. Kashmir Observer کی سرخی ہے Security tightened across Kashmir ahead of Independence Day celebrations. MP's panel arriving in Kashmir on 4-day visit. Thankot airbase attack. British journalist couple makes sensational claims in new book. Government to act against violators of Migrant Property Act. Department ordered to develop portal to help KPs file applications. 98,000 Kashmiri migrants given domicile certificates till June. اب ایک نظر عالمی سرخیوں پر. چین میں بارشوں نے تباہی مچا دی, 21 افراد ہلاک. جنگلات کی آگ سے الجیریا میں 65 افراد ہلاک, 3 روزہ قومی سوگ. برطانوی شہر پیلیمیتھ میں فائرنگ سے 5 افراد ہلاک. امریکی کانگریس کے ارکان کا ترکی کو ڈرون ٹیکنالوجی کی برآمد روک دینے کا مطالبہ. سنکیانگ کے علاقے میں روس چین مشترکہ فوجی مشقیں جاری. افغانستان کے 2 بڑے شہر کندہار اور ہرات پر طالبان کا قبضہ. امریکہ کا 3000 فوجی افغانستان بھیجنے کا فیصلہ اس لیے لیا گیا تاکہ سفارتی عملے کو بحفاظت وہاں سے نکالا جا سکے. مراکش اور اسرائیل جلد ہی سفارت خانے قائم کریں گے. ترکی میں سیلاب نے تباہی مچا دی, 17 افراد ہلاک. شہزادہ اینڈریو کا کیس. امریکہ برطانیہ سفارتی تعلقات پر اثر انداز ہو سکتا ہے, رپورٹ. دوحہ مذاکرات کا مشترکہ اعلامیہ. افغانستان میں امن کے لیے جامعہ حکمت عملی پر اتفاق ضروری ہے. چمن بارڈر پر افغان مظاہرین کا پاکستانی سیکیورٹی فورسز سے تصادم. مصر بم دھماکے میں 8 فوجی اہلکار ہلاک اور متعدد زخمی. امریکہ نے افغانستان سے اپنی فوجیں نکال کر بڑا مسئلہ کھڑا کر دیا. برطانیہ. امریکہ کورونا ویکسین کا بوسٹر شاٹ لگانے کی مشروط اجازت. جنوبی کوریا کی خاتون نیوی اہلکار نے جنسی زیادتی پر خودکشی کر لی. کندہار پر قبضہ کے بعد طالبان کی افغانستان کے کئی صوبوں میں پیش قدمی. کابینہ کے وزراء اور اعلیٰ افسران کا ملک چھوڑ کر فرار ہونے کا سلسلہ جاری. جرمنی کی طرف سے امداد بند کرنے کی دھمکی. عمرہ زائرین کے پہلے کاروان کے لیے سعودی عرب میں تیاریاں مکمل. پاناما کا مال بردار بحری جہاز سمندر کی تہہ سے ٹکرانے کے بعد 2 حصوں میں تقسیم. طالبان نے شیر ہرات کو حراست میں لے لیا. مزید 3 صوبائی دارالحکومتوں پر بھی قبضہ. نوجوان افغان جنرل کی طالبان کے خلاف سوشل میڈیا پر جنگ. ترکمانستان کی حکومت انٹرنیٹ صارفین سے قرآن کی قسم لینے لگے. افغانستان میں فوجی طاقت کے ذریعے مسلط حکومت کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. دوحہ اجلاس. روس میں پرامن احتجاج ناممکن ہو کر رہ گیا ہے. ایمنسٹی. ایران بحری جنگ کے لیے کامیکازی ڈرون پروگرام پر عمل پیرا ہے. تجزیہ کار. امریکہ کی طالبان سے کابل میں سفارت خانے پر حملہ نہ کرنے کی اپیل. امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جاری. سعودی عرب میں کورونا کے 681 نئے کیسز. مصر میں ٹیکسی میں گھسا سانپ 5 افراد کی موت کا سبب بنا. طالبان کی پیش قدمی جاری. کندہار اور لشکر گاہ کی بعد پل علم میں بھی قبضہ. سینکڑوں افغان فوجیوں کا سرنڈر. افغان مظاہرین کا پاکستانی فورسز پر پتھراؤ. اور اب چلتے ہیں کھیلوں کی سرخیوں کی اور. جاپانی شہر کے میئر نے ایتھلیٹ کا گولڈ میڈل چبا کر خراب کر دیا. انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کے تعاون اور فاتح ایتھلیٹ گوٹو کی خواہش پر انہیں اس کے بجائے نیا تمغہ دے دیا گیا. 28 سالہ کرکٹر امکت چند نے ہندوستانی کرکٹ کو الوداع کہا.
ونیش پھوگاٹ نے معطل ہونے کے بعد خاموشی توڑ دی۔ آزادی کا مہا اتسو کو فٹ انڈیا دوڑ کا اہتمام، فٹنس کا ڈوز آدھا گھنٹہ روز پر زور دیا گیا۔ فٹ انڈیا کی آزادی کی دوڑ ہوئی ضلع بڑگام میں منعقد۔ ڈپٹی کمشنر شہباز مرزا نے بچوں کو ہری جھنڈی دکھا کر کیا روانہ۔ ضلع میں یوتھ سروس اینڈ سپورٹس کی طرف سے فٹ انڈیا کا ہوا آغاز۔ پی ایس جی میں جاتے ہی میسی چیمپئنز لیگ جیتنے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ سویڈن کے تھامس ڈینربی کو ہندوستانی خواتین سینئر فٹ بال ٹیم کا ہیڈ کوچ مقرر کر دیا گیا۔ کلگام میں کھیل کے میدان کا افتتاح، کلگام نے موقع پر ہی سپورٹس کٹس تقسیم کیے۔ سندھو وشاکھاپٹنم میں نوجوانوں کے لیے بیڈمنٹن ٹریننگ اکیڈمی شروع کرے گی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پہلا ٹیسٹ، پاکستان کی ناقص کارکردگی 2017 رنز پر ڈیر، ویسٹ انڈیز ٹیم بھی مشکلات کے شکار، 2 رنز کے سکور پر 2 کھلاڑی آؤٹ۔ بھارت کی لارڈز ٹیسٹ میں بہترین بلے بازی، 18 اگست سے 8واں انڈر 14 بال بون کپ۔ آئی پی ایل فرنچائزیوں کی توجہ انگلینڈ کھلاڑیوں کی دستیابی پر ہے۔ انگلینڈ ٹیم 2005 کے بعد پاکستان کا دورہ کرے گی۔ منپریت اور رانی کا مداحوں کے نام خط، حوصلہ بڑھانے کے لیے شکریہ ادا کیا۔ T20 ورلڈ کپ بیٹنگ پاکستان کے لیے درد سر بن گئی، اوپنرز کے زیادہ اوورز کھیلنے سے دیگر پر دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ فواد عالم 73 سالہ پرانا ریکارڈ توڑنے میں ناکام، اپنی مسلسل 5ویں نصف سنچری کو سنچری میں تبدیل نہ کر سکے۔ ایچ ایف آئی ڈائریکٹر کا آئی ایچ ایف صدر کے ساتھ ہندوستان میں ہینڈ بال کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ ٹوکیو اولمپکس کے تمغہ فاتحین پر انعامات کی بارش، پنجاب حکومت کی طرف سے نوکریاں اور ترقی کا اعلان، کاروباری گھرانے نے کوچوں کو بھی انعامات دینے کا فیصلہ کیا۔ لیہ میں بھی فٹ انڈیا فریڈم دوڑ کا اہتمام، کشمیری روزنامہ سنگر مال کے کھیل صفحے کی سرخی ہے، آئی سی سی طرف 9 ٹیسٹ رینکنگ جاری، کوہلی 4مس تو بمراہ 9مس نمبرس پٮ۪ٹھ۔ جاپانی کھلٲڑۍ سُنٛد میڈل ژاپن وٲلِس ماہرس سوشل میڈیا صارفینن ہٕنٛز کھجل زدی۔ افغانس منٛز گژھِ قتل و غارت بند گژھٕنۍ، کرکٹر راشد خان سُنٛد عالمی رہنماہن پیغام۔ اس کے ساتھ ہی آج کی سرخیاں اپنے اختتام کو پہنچتی ہیں۔ ایڈیٹر خان محسن کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آپ خوش رہیے، خوشحال رہیے، اللہ حافظ۔